बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज 26 दिसंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के GHQ हमला केस का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंच गया है। फ़र्द जुर्म आयद करने का मामला और बड़ा फ़ैसला मुतवक्किल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। दूसरी तरफ जो 26वीं यानी तरमीम के हवाले से कराची बार एसोसिएशन ने बड़ा जो स्टेप लिया है और बड़ा इक़दाम उठाया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को आज खदीजा शाह समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को आज पेशावर हाई कोर्ट से जो रिलीफ मिला है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और IG जेल खाना जात को हटा दिया गया है। ये दो वज़रा की आपस की चपकलश की वजह से ये एक बड़ी रिमूवल है IG जेल खाना जात की, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं जो आज पहुँचे थे पेशावर हाई कोर्ट में, उसमें रऊफ़ हसन है, नईम हैदर पंजोता है, इसके अलावा खदीजा शाह हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो पहुंची थी अपने ख़िलाफ़ दर्ज मुकदमात में हिफाजती ज़मानत के लिए, चूँकि बहुत ज़्यादा मुकदमात दर्ज किए गए हैं और उनके लिए उनको कहीं कोई रिलीफ़ नज़र नहीं आ रहा और इस्लामाबाद पंजाब की अदालतों में उनको ये लगता है कि उनको कोई रिलीफ़ नहीं मिलेगा। इस वजह से वो फिर दौड़े चले जाते हैं पेशावर हाई कोर्ट, जो पेशावर हाई कोर्ट आइन और कानून के मुताबिक अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रही है। रऊफ़ हसन, खदीजा शाह, नईम पंजोता समेत PTA रहनुमाओं की ज़मानत मंजूर करते हुए उन्हें गिरफ़्तार न करने का हुक्म दिया है। डिवीज़न बेंच ने इसमें इरफान सलीम, अबरार हुसैन, रुकन कौमी असम्बली महबूब शाह की भी हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत हुई। जस्टिस वक़ार अहमद और जस्टिस एजाज़ खान साबी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने समाअत की। अदालत ने दरख्वास्त गुजारों को दर्ज 22 जनवरी तक हिफाजती ज़मानत देते हुए पुलिस को दर्ज किसी भी मुकदमे में गिरफ़्तार करने से रोक दिया है। अदालत ने इरफान सलीम, महबूब शाह, खदीजा शाह को 16 जनवरी तक हिफाजती ज़मानत देते हुए हुकाम से मुकदमात की रिपोर्ट भी तलब कर ली है। खदीजा शाह से मुतल्लिक़ भी महबूब शाह और इरफान सलीम इनकी हद तक मुकदमात की तफसीलात मांग ली हैं 16 जनवरी तक और उनको हिफाजती ज़मानत दी है, जबकि बाकी लोगों की हद तक जो हिफाजती ज़मानत है वो 22 जनवरी तक दी है और उनको कहा है कि वो मुतल्लिक़ा अदालतों से रुजू करें और मुतल्लिक़ा अदालतों में पेश हों। अदालत ने हुकाम से मुकदमात की रिपोर्ट तलब की, उनको हिफाजती ज़मानत देते हैं। बाद अदालत ने पंजाब से तल्लुक़ रखने वाले मेंबरान को 22 जनवरी तक हिफाजती ज़मानत दी है। अब पंजाब वाले पेश होंगे, बाकी खदीजा शाह समेत जो खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनके हद तक मुकदमात की तफसीलात भी तलब कर ली गई हैं। वहीं पे जो अहम पेशरफ सामने आई है वो कराची बार एसोसिएशन की जानिब से आज एक दरख्वास्त दायर की गई है। बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और बलूचिस्तान बार कौंसल, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, इसके अलावा पेशावर से भी चैलेंज किया जा चुका है। तो अब कराची से भी तमाम सूबों से, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन समेत तमाम सूबों से चैलेंज किया जा चुका है 26वीं यानी तरमीम को। तमाम मुल्क की जो बार एसोसिएशन और बार कौंसल्स हैं वो इस नुक्ते पर उनका इजमा है, सिवाय सुप्रीम कोर्ट बार की और पाकिस्तान बार कौंसिल के। सुप्रीम कोर्ट बार के भी चंद एक का, चूँकि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान बार कौंसिल के 6 लोग चैलेंज कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक 10 सदूर चैलेंज कर चुके हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन में भी तकसीम है, सदर की जानिब से और मौक़िफ़ है जबकि सेक्रेटरी की जानिब से मौक़िफ़ दूसरा है। कराची बार एसोसिएशन ने 26वीं यानी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए उसे कलअदम करार देने की इस्तदा की है। कराची बार एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट में 26वीं यानी तरमीम के ख़िलाफ़ अपने वकील फैसल सिद्दीकी के ज़रिए दरख्वास्त दायर की है, जिसमें चारों सूबों, वफाकी इलेक्शन कमीशन, स्पीकर असम्बली और चेयरमैन सेनेट को फ्रीक बनाया गया है। कराची बार एसोसिएशन ने दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि 26वीं यानी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए, इसके तहत बनाए गए आइनी बेंचेज़ और उनके फ़ैसलों को भी ख़त्म किया जाए, जबकि 26वीं यानी तरमीम अदलिया की आज़ादी के बुनियादी असूलों के ख़िलाफ़ डिक्लेयर किया जाए। कराची बार ने मज़ीद कहा कि 26वीं यानी तरमीम बुनियादी आइनी हकूक़ और जो आइन का एक ज़ाब्ता अखलाक है या जो बेसिक जो स्ट्रक्चर है, बुनियादी ढांचा है आइन का, उसके बरखिलाफ़ करार दिया जाए 26वीं यानी तरमीम को। अब आप जानते हैं कि जनवरी के दूसरे हफ्ते से इसके ऊपर समाअत शुरू हो जाएगी, लेकिन जिस तरीके से ये जो मुअज़्ज़ज़ बेंच है, आइनी बेंच, अपने हक़ में ख़ुद वोट दिया अमीनुद्दीन खान साहब ने, फिर जो आर्मी अदालतों से मुतल्लिक़ फ़ैसले आए तो वहाँ एक ही बात बार बार दोहराई जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर फ़ैसले सुनाए हैं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर फ़ैसले, वो ऐसे लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसले सुनाने की इजाज़त नहीं दी, बल्कि जो सज़ाएँ हुई हैं ये फ़ैसले भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर सुनाए गए हैं।
اب 100% جو کنوکشن ریٹ ہے وہ بھی فوجی عدالتوں کا ہے، جو ایک تاریخ ہے کہ کوئی ایک بھی بے گناہ نہیں نکلا۔ 105 کے 105 گناہ گار تھے، کسی کو 1 سال، کسی کو 2 سال، کسی کو 3 سال، کسی کو 5 سال، کسی کو 6، 7، 9 اور 10 یہ سزائیں دی گئی ہیں۔ 105 کے 105 کو سزائیں دی گئی ہیں، اور یہ بھی ایک اپنی طرف سے ایک تاریخ رقم کی گئی ہے۔ وہیں پہ 2 وزراء کی ناراضگی کے بعد موٹر وے جو پولیس ہے اس کو آئی جی کو تبدیل کر دیا گیا ہے، آئی جی موٹر وے پولیس کو۔ جو معاملہ ہے وزیر داخلہ کا، محسن نقوی کا، جو اصل میں وزیر اعظم بھی ہیں، سارے عہدے ان کے پاس ہیں، وہ کہتے تھے کہ موٹر وے پولیس کو وزارت داخلہ کے انڈر کیا جائے، ان کا یہ موقف تھا۔ جبکہ دوسری جانب علیم خان کا یہ موقف تھا کہ میں نے کچھ لوگوں کی تعیناتی کا کہا تھا، وہ نہیں ہوئی، اس وجہ سے اس آئی جی کو ہٹا دیا جائے۔ ڈان نیوز نے اس کے اوپر ایک رپورٹ جاری کی ہے۔ پولیس سروس آف پاکستان کے گریڈ 21 کے افسر کو بظاہر 2 طاقتور وفاقی وزراء کے سامنے کھڑا ہونے کی سزا دیتے ہوئے انسپیکٹر جنرل آئی جی موٹر وے پولیس کو عہدے سے ہٹا کر ایس او ڈی بنا دیا ہے، او ایس ڈی بنا دیا، او ایس ڈی، آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی۔ رپورٹ کے مطابق 1 روز قبل وفاقی حکومت نے سابق آئی جی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس سلمان چودھری کو ہدایت کی تھی کہ وہ اگلے احکامات تک اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں رپورٹ کریں، اور ان کی جگہ محکمہ داخلہ میں ایڈیشنل سیکرٹری کے طور پر خدمات انجام دینے والے رفعت مختار کو تعینات کیا تھا۔ تاہم اس پیش رفت سے باخبر ذرائع نے ڈان کو بتایا کہ سلمان چودھری کو این ایچ اینڈ ایم پی کا انتظامی کنٹرول وزارت مواصلات سے وزارت داخلہ منتقل کرنے کی تجویز کی مخالفت کے بعد ہٹایا گیا۔ اس کے علاوہ افسر نے فورس میں بھرتیوں کے معاملے پر وزارت مواصلات کے انچارج وزیر کو بھی ناراض کیا، علیم خان کو۔ ان کا نقطہ نظر جاننے کے لیے وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے رابطہ کیا، لیکن انہوں نے تبصرے کے لیے کالز اور تحریری درخواست کا جواب نہیں دیا۔ سلمان چودھری، جو پنجاب کے موجودہ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کے رشتہ دار ہیں، نے 10 جنوری 2024 کو این ایچ اینڈ ایم پی کے آئی جی کا چارج سنبھالا۔ پیش رفت سے باخبر ایک عہدیدار نے ان کے اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کے درمیان مختلف عہدوں میں بھرتیوں کے معاملے پر اختلافات کے متعلق بتایا۔ سلمان چودھری ان چند سینئر پولیس اہلکاروں میں سے ایک ہیں جنہوں نے 4 صوبوں میں مختلف اعلیٰ عہدوں پر خدمات انجام دیں اور پولیس حلقوں میں ایک ایماندار افسر کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ ڈان نیوز پیپر ذرائع نے بتایا کہ انہیں ٹرانسفر کرنے کی پہلی 2 کوششیں ناکام ثابت ہوئی تھی، لیکن تیسری کامیاب رہی۔ بظاہر انہیں عہدے سے ہٹائے جانے کی وجہ اس تجویز سے ظاہر ہوتی ہے کہ این ایچ اینڈ ایم پی کا انتظامی کنٹرول وزارت مواصلات سے وزارت داخلہ کو منتقل کر دیا جائے۔ سلمان چودھری نے اس تجویز کی مخالفت کی تھی، جسے اسلام آباد میں وزیر دفاع خواجہ آصف کی زیر صدارت حال ہی میں ہونے والے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں پیش کیا گیا تھا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، سلمان چودھری اور دیگر سینئر افسران موجود تھے۔ محسن نقوی نے اس تجویز کی حمایت کی تھی۔ اب جو بندہ محسن نقوی کی گستاخی کرے اور دوسرے نمبر پہ وہ علیم خان کی گستاخی کرے تو وہ پھر کیسے برقرار رہ سکتا ہے؟ اور اسی وجہ سے آئی جی کو ہٹا دیا گیا ہے، اور ان کو صرف ہٹایا نہیں گیا، او ایس ڈی بنا دیا گیا ہے آئی جی کو، چونکہ ان کی جانب سے ڈان نیوز پیپر کی رپورٹ کے مطابق 2 وفاقی وزراء کو ناراض کرنے کے بدلے ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ دوسری طرف میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فرد جرم جو عائد کرنے کا معاملہ ہے، اور جس طریقے سے شیخ رشید نے فرد جرم عائد ہونے سے پہلے درخواست دائر کی تھی کہ میرے خلاف جتنے گواہ ہیں کسی نے میرے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی، تو مجھے مہربانی کر کے مقدمے سے نکالا جائے۔ وہیں پہ لاہور ہائی کورٹ میں گئے، ڈویژن بینچ تھا لاہور ہائی کورٹ کا، مرزا وقاص رؤوف اور ان کے ساتھ سرفراز ڈوگر صاحب تھے، انہوں نے ان کی درخواست کو خارج کر دیا کہ ابھی آپ کی درخواست جو ہے وہ جلد بازی میں ہے، ابھی آپ نے درخواست پروسیس کے بعد دینی ہے، فرد جرم اور ٹرائل کے دوران۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ جب آپ نے ایویڈنس اور ٹرائل اور گواہ دیکھ کے ہی آپ نے بری کرنا ہے تو پھر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ تو ٹرائل میں ہی بری ہو گیا، تو پھر بریت کا جو کنسیپٹ ہے کہ آپ ایگنی آف ٹرائل سے بچ جائیں، وہ کنسیپٹ تو ختم ہو گیا۔ تو اب انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے، جہاں فوجداری مقدمات سننے کے لیے اطہر من اللہ ملک شہزاد اور جمال مندوخیل صاحب، یہ 3 رکنی بینچ بیٹھا ہے۔ دوسری طرف منصور علی شاہ صاحب کا 3 رکنی بینچ ہے، جو یہ چونکہ روٹین کے مقدمات میں جائے گا، ریگولر بینچوں میں۔
انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کی طرف سے GHQ حملہ کیس میں فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی سپریم کورٹ میں چیلنج کی ہے۔ سردار عبدالرازق خان ایڈوکیٹ کے ذریعے پٹیشن دائر کی، جس میں انہوں نے موقف اختیار کیا ہے کہ ان کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کے لیے ٹھوس شواہد موجود نہیں ہیں۔ مقدمے کے 95 گواہان میں سے کسی نے بھی انہیں نامزد ہی نہیں کیا۔ شیخ رشید نے موقف اختیار کیا کہ وہ FIR میں نامزد نہیں ہے۔ 6 ماہ کے بعد محض 8 فروری کے الیکشن سے باہر کرنے کے لیے نام ڈالا گیا۔ ہمراہی ملزم صداقت علی عباسی کے AC اسلام آباد کے روبرو 164 کے جبری بیان کو بنیاد بنا کے اعانت جرم کا الزام لگایا گیا۔ قانون کے مطابق ایک ملزم کا بیان دوسرے ملزم کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ صداقت عباسی پہلے ہی اپنے بیان کی تردید کر چکے ہیں۔ میرا GHQ حملہ کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عبدالرازق خان ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ شیخ رشید کو ضابطہ فوجداری کی دفعہ 265K کے تحت بری کیا جانا چاہیے تھا۔ اگر فرد جرم کے لیے ٹھوس مواد موجود نہ ہو تو وہ فرد جرم نہیں لگائی جا سکتی۔ سپریم کورٹ میں دائر پٹیشن کے ساتھ حکم امتناع کی درخواست بھی دائر کی گئی ہے اور پٹیشن کی جلد سماعت کی بھی درخواست دائر کی گئی ہے کہ جناب والا فوری طور پر اس میں 120 ملزمان پہ فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ شیخ رشید چاہتے ہیں کہ ایک تو آپ سٹے دیں کہ تاکہ نیچے کارروائی روک دی جائے، ساتھ آپ فوری طور پر اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کریں۔ تو یہ بہت اہم درخواست ہے۔ سیم جو عمران خان کو نامزد کیا گیا ہے صداقت عباسی وغیرہ کے بیان کی روشنی میں، وہی شیخ رشید کے ساتھ کیا گیا۔ اگر شیخ رشید کامیاب ہو گئے سپریم کورٹ سے تو پاکستان تحریک انصاف کی ساری قیادت GHQ حملہ کیس سے ویسے ہی بری ہو جائے گی۔ یہ جو ایک بڑی پیش رفت اور 9 مئی کا جو کیس ہے اور GHQ حملہ کیس ہے، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کھلنے جا رہا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔